शुक्रिया बिलावल भुट्टो साहब का भी शुक्रिया, और तमाम जो इत्तेहादी जमातों के नुमाइंदगान यहाँ बैठे हैं, मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं अपनी बात का आगाज़ चर्चिल के उस कोट से करूँगी जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, दूसरी जंग अजीम में उन्होंने सवाल किया था। जंग का ज़माना था और उन्होंने ये कहा कि क्या हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं, और अगर वो इंसाफ दे रही हैं तो हमें दुनिया की कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। इसी तरह खुलफाए राशिदीन का कौल है कि जो जुल्म का निज़ाम है, कुफर का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। मैं जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, क्योंकि जमात की तरफ से मेरी जिम्मेदारी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, तो मैं आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आ रही थी तो मुझे बहुत सारे मेरे हमदर्दों ने ये कहा कि आपका जो सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पनामा की अपील है वो सुनी जा रही है और वो फाइनल स्टेजेस में है, तो आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें, क्योंकि इसका जो इफेक्ट है या इम्पैक्ट है वो आपकी अपील पर आएगा और आपको शायद वो डिस्क्वालीफाई कर दें। तो मैंने ये जवाब दिया कि जो अवाम के नुमाइंदे होते हैं उनको अपने से बढ़कर सोचना पड़ता है, कौम का सोचना पड़ता है, और कौम के लिए कुछ हकाइक ऐसे हैं जो आज मुझे कौम के सामने रखने हैं। मैं 75 साल तारीख में नहीं जाना चाहती, वो भी इन्हीं चीज़ों से इबारत है। लेकिन अगर पिछले चंद साल के 2016 से आप शुरू हो जाएं और आज तक के वाक़यात आप देख लें, अदालती फैसले आप देख लें, तो रोंगटे खड़े करने वाली एक दास्तान इंसान के सामने आती है। फैसला जब हो जाता है तो गलत फैसला हो सकता है, लेकिन गलत फैसले के बाद एक गलत फैसला, उसका एक तसलसल से होना, फैसले कभी बांझ नहीं होते। फैसले जब किए जाते हैं तो उनके बहुत दहाइयों तक असरात उनके रहते हैं, और असरात कम नहीं होते। आने वाले वक्त के साथ वो असरात गहरे होते जाते हैं। और किसी भी इदारे की तौहीन कभी भी इदारे के बाहर से नहीं होती, इदारे की तौहीन इदारे के अंदर से होती। अदलिया की तौहीन अगर कोई करता है तो मुतनाज़े फैसले करते हैं, इंसान नहीं करते। मैं अभी पूरा ऐसे लिख के दे सकती हूँ, पूरा मुकदमा लिख के दे सकती हूँ अदलिया की तारीफ में, लेकिन एक गलत फैसला उस सारे मुकदमे को उड़ा के रख देगा। और इसी तरह अगर आप ठीक फैसला करते हैं, इंसाफ पर मबनी फैसला करते हैं, तो उस फैसले के ऊपर जितनी भी तनकीद की जाए वो तनकीद कोई मायने नहीं रखती। जो हकायक आज मैं कौम के सामने रखने चाहती हूँ वो अभी रीसेंट डेज में, अभी चंद दिनों पहले जो फैसले हुए, उसने मेरे दिल में, दिमाग में, मेरी यादाश्त, वो सब चीज़ें जो है वो वापस आ गई। मैं उनको मुख्तसरन कोशिश करूंगी, लेकिन क्योंकि वो नाइंसाफियों की फहरिस्त इतनी तवील है कि मौलाना साहब मुझे थोड़ा सा अगर वक्त इनायत फरमा दें। पिछले दिनों आपने देखा कि हमजा शहबाज शरीफ साहब का इलेक्शन हुआ, वो जीत गए। तहरीके इंसाफ सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में दरख्वास्त लेकर गई, दीवारें फलांदी सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री की, और कौम ने देखा कि छुट्टी के दिन रात को रजिस्ट्री खुली, रजिस्ट्रार घर से भागा आया, उसने कहा जी पिटिशन किधर है? तो तहरीके इंसाफ के लोगों ने कहा कि पिटिशन तो अभी तैयार नहीं हुई। तो पिटिशन, उसने कहा हम यहाँ बैठे हैं, आप पिटिशन तैयार करें। ये कभी किसी मुकदमे में हुआ? लोगों की पिटिशंस जाती हैं इंसाफ के लिए, वो पिटिशंस लगती ही नहीं, इंतज़ार में कई हफ्ते महीने गुजर जाते हैं। अब मैं उसकी तफसील में जाऊंगी तो वो एक बहुत लंबी लिस्ट है। और जब पिटिशन आती है,
ہمارے انصاف کا نظام یہ ہے کہ جب کوئی پٹیشن آتی ہے تو لوگوں کو پہلے سے پتا ہوتا ہے کہ بینچ کون سا بنے گا، اور جب بینچ بنتا ہے تو لوگوں کو پتا ہوتا ہے پہلے سے کہ فیصلہ کیا ہوگا. یہ ہے اس وقت ہمارے ملک میں انصاف کی حقیقت. سنجرانی صاحب کے الیکشن میں 6 ووٹس ریجیکٹ ہوتے ہیں. اسپیکر رولنگ دیتا ہے، سپریم کورٹ میں جاتے ہیں تو کورٹ کہتی ہے کہ جو اسپیکر کی رولنگ ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، لہذا وہ 6 ووٹس جو ہیں وہ ریجیکٹڈ. اب آپ آ جائیں پنجاب اسمبلی کی طرف. وہاں پر اسپیکر نے رولنگ دی کہ چودھری شجاعت حسین صاحب جو پارٹی کے سربراہ ہیں، ان کی مرضی کے خلاف جنہوں نے ووٹ دیے ہیں وہ کاؤنٹ نہیں ہوں گے. تو سپریم کورٹ نے ان کو بلا کر کٹہرے میں کھڑا کیا، حالانکہ وہ بھی ڈیپٹی اسپیکر کی رولنگ تھی، اس کو کھڑا کیا. قاسم سوری صاحب کو کیوں نہیں بلایا گیا سپریم کورٹ میں، جبکہ سپریم کورٹ نے کہا کہ آئین ٹوٹا ہے؟ کیوں ان کو نہیں بلایا گیا؟ اور وہیں سے اگر آغاز کر لیں تو قاسم سوری صاحب نے کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. ان کے جعلی ووٹ ثابت ہوئے ہوئے اور 2.5 سال سے سپریم کورٹ سے ان کو سٹے ملا ہوا ہے. اور پرائم منسٹر کو پریزیڈنٹ صاحب بھی انوالو تھے، قاسم سوری صاحب بھی انوالو تھے، کسی کورٹ نے ان کو نہیں بلایا. پرائم منسٹر کو تو شہباز شریف صاحب جب سے پرائم منسٹر بنے اکثر کورٹ میں دیکھے جاتے ہیں، اس کی تفصیل میں بعد میں آتی ہوں. پھر 25 ارکان کو کہا کہ ڈی سیٹ ہو گئے. ڈی سیٹ اس صورت میں کہ اگر پارٹی ہیڈ یہ درخواست دے کہ انہوں نے پارٹی ہیڈ کی منشا کے خلاف ووٹ دیا، لہذا ان کو ڈی سیٹ کیا جائے. آپ نے ڈی سیٹ بھی کر دیا، کہا کہ ان کے ووٹس بھی نہیں گنے جائیں گے. 95% جو انڈیپینڈنٹ جورسٹس تھے انہوں نے کہا کہ یہ آئین کو، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو ری رائٹ کرنے کے مترادف ہے. اور نتیجتاً مسلم لیگ نون کے 25 ارکان عمران خان کی جھولی میں پھینک دیے، اور چودھری شجاعت صاحب کے 10 ارکان پی ایم ایل کیو کے، ان کو بھی عمران خان کی جھولی میں پھینک دیا گیا. مطلب پی ایم ایل این کے مائنس کر دیں اور پی ٹی آئی کے پلس کر دیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پھر پارٹی کا ہیڈ دیکھ کر اور پارٹی کو دیکھ کر آئین کی تشریح بدل جاتی ہے، پارٹی ہیڈ کی ڈیفینیشن بدل جاتی ہے، اپنے ہی کیے ہوئے فیصلے بدل جاتے ہیں جو ابھی چند دن پہلے کیے. یہ کوئی 10 سال پرانا فیصلہ نہیں، چند دن پہلے. پارٹی کا ہیڈ اگر نواز شریف ہے، اس کے خلاف اقامہ جیسے فیصلہ جو تاریخ میں کی ردی کی ٹوکری میں جائے گا، اس پہ نواز شریف صاحب کو پارٹی کی پریزیڈنٹ شپ سے نکال دیا گیا اور کہا کہ چونکہ پریزیڈنٹ آف دا پارٹی یا پارٹی کا جو سربراہ ہوتا ہے وہ سب کچھ ہوتا ہے، اس کے کہنے پہ پارٹی چلتی ہے، اس کا ووٹرز پہ انفلوئنس ہوتا ہے، اس لیے نواز شریف صاحب سے وہ صدارت لے لی گئی. چودھری شجاعت صاحب جب بطور پارٹی پریزیڈنٹ اپنی پارٹی کو کوئی احکامات دیتے ہیں تو پارٹی پریزیڈنٹ کے احکامات تب کوشچن میں آ جاتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب جب بطور پارٹی صدر یا چیئرمین حکم دیتے ہیں تو وہ معتبر ٹھہرتا ہے. چودھری شجاعت صاحب کی دفعہ پارلیمانی پارٹی معتبر ہو جاتی ہے، اور عمران خان صاحب کی دفعہ پارٹی چیئرمین کی ڈیفینیشن بھی بدل جاتی ہے، آئین کی تشریح بھی بدل جاتی ہے، آئین کا حلیہ بھی بدل جاتا ہے. اور دیکھیں ترازو تو ٹھیک کر لیں، ترازو ٹھیک ہوگا تو پاکستان اپنے آپ ٹھیک ہو جائے گا. اور ٹرسٹی چیف منسٹر، بلیکس لا ڈکشنری، بلیک لا ڈکشنری، یہ کدھر سے نئے نئے آئیڈیاز، نت نئے آئیڈیاز، منفرد آئیڈیاز آتے ہیں؟ کبھی سنا آپ نے کہ کوئی ٹرسٹی چیف منسٹر ہو؟ جب سے حمزہ چیف منسٹر بنا ہے پنجاب میں اس کو کام نہیں کرنے دیا گیا.
وہ کام نہیں کر سکا, اپنی کابینہ نہیں بنا سکا, بار بار پارلیمنٹ سے کورٹ, کورٹ سے پارلیمنٹ, پارلیمنٹ سے کورٹ, کورٹ سے پارلیمنٹ.